वेलकम बैक। मुल्क भर में यौम आशूरा आज मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। शोहदाए करबला की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए मुल्क के छोटे बड़े शहरों में शबीए जुलजना, ताज़िये और अलम के जुलूस बरामद किए जा रहे हैं। करबला के शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए मजालिस भी मुनक्किद की जा रही हैं, जिसमें उलमा कराम और जाकिरीन फलसफा शहादत और साहनिया करबला के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करेंगे। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। जुलूसों के रास्तों पर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात की गई है। यौम आशूर हमें सब्र, इस्तकामत, ईसार, हक़गोई और उसूलों पर साबित कदम रहने का दर्स देता है। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की यौम आशूर पर कौम के नाम पैगामात। सदर मुमलिकत ने कहा, वाक़या करबला महज एक तारीखी सानहा नहीं बल्कि एक दायमी पैगाम है। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने अमल से उम्मत मुस्लिमा को ये तालीम दी कि हक, अदल, दयानत और इंसानी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर किस्म की कुर्बानी दी जा सकती है, लेकिन जुल्म और नाइंसाफ़ी के सामने सरे तस्लीम खम नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, वाक़या करबला हमें यह पैगाम देता है, उसूलों और इक़दार की पासदारी एक बावक़ार और मुहज़्ज़ब माशरे की बुनियाद है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने तर्ज़ अमल से साबित किया, हक़ और सदाकत के लिए कुर्बानी देना दर हकीकत बातिल के सामने सरे तस्लीम खम करने से अफजल है। उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद में मजीद मजबूती वक्त की अहम जरूरत है। दुआ है हम एक परचम तले मुत्तहिद हो जाएं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है, पाकिस्तान के किरदार से उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद को तक़वियत मिली। ईरान, फलस्तीन और लबनान की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। वो वक्त दूर नहीं जब फलस्तीन आजाद रियासत बनेगा। लबनानी अवाम इसराइली जुल्म और सितम से निजात हासिल करेंगे। जंग थी पिछले कई माह से हमारे खित्ते में छिड़ी हुई। पाकिस्तान ने जो उसमें किरदार अदा किया, क़यामत तक जो है याद किया जाएगा। एक ऐसा इत्तेहाद सामने आ रहा है, नजर आ रहा है, तो शायद सदियों में भी कभी ना महसूस हुआ है ना नजर आया है। इसका भी सेहरा पाकिस्तान के अज़्म इस्तक़लाल पे जाता है, जिसने ये सुलह करवाई और पाकिस्तान जो है सारी उम्मत के सामने सुरखरू हुआ। फलस्तीन की कुर्बानियां, लबनानियों की कुर्बानियां रंग लाईं। अब वो वक्त दूर नहीं है जब फलस्तीन एक रियासत बनेगा। लबनानी जो है इजरायली जुल्म सितम से निजात पाएंगे और आलम इस्लाम को जो हमने इत्तेहाद जो है उसमें और मजबूती आए और ये दायमी इत्तेहाद बन जाए। उम्मत जो है एक परचम तले जो है जमा हो जाए, मुत्तहिद हो जाए। ईरान ने अमरीका और खलीज ताउन काउंसिल के मुश्तरका एलामिये को मुस्तरद कर दिया। ईरानी वजारत खारजा ने GCC और अमरीका के मुश्तरका एलामिये को मुदाखलत और इश्तिआल अंगेजी करार दिया। कहा, अमरीका को खलीजी मुल्कों की अमन सलामती की कोई परवाह नहीं। अमरीका ने इलाकाई फौजी अड्डे इस्तेमाल करके खलीजी ममालिक की सलामती को नजरअंदाज किया। GCC ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक अमरीकी दावे हक़ाइक़ के बरअक्स हैं। ईरान ने खलीजी ममालिक से मुतालबा किया कि वो जौहरी हथियारों से पाक मशरिक़ वस्ता की तजवीज़ की हिमायत करें। अमेरिका ईरानी फंड से अपने किसानों से अनाज खरीदेगा। सदर ट्रंप ने ज़राअत से मुतालिक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में सदर ट्रंप ने कहा, हम ज़राई शोबे में नई जिद्दतें लाएंगे। अमेरिका जल्द ईरानी फंड से गंदम, सोयाबीन और मकई खरीदेगा। ईरान की फौजी सलाहियत खत्म कर दी है। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दे सकते। ईरान को एटमी हथियार मिल गए तो पहले ही घंटे में इस्तेमाल करना शुरू कर देगा। Iran have a nuclear weapon, and we're not going to let that happen. So we did that. They will not have a nuclear weapon, and they've agreed to that, 100% agreed to that. We will, but the strait is open. Yesterday they took out 19 million barrels of oil. That's the most in the history of the strait, and the oil prices are dropping like a rock. Navy, they had 159 ships within 1.5 weeks. They were all at the bottom of the sea. And then I have to listen to the fake news. Oh, they're much better today than they were then. These people are crazy. वजीर दाखिला सिंध जालंजार का कहना है, असेंबली फ्लोर पर आम शख्स नहीं, MPA ने बोरी की धमकी दी। रिपोर्ट स्पीकर को पेश करने के बाद सब सामने आ जाएगा। पार्टी में तब्दीली समेत तमाम अहम फैसले चेयरमैन बिलावल भुट्टो की मर्जी से होते हैं। कराची में आलमी मयार का सेफ सिटी प्रोजेक्ट ला रहे हैं। अफवाहें चलती रहती हैं और लीडरशिप की मर्जी है, किसको चेंज करते हैं या कोई तब्दीली होती है, ये कोई स्पेसिफिक नहीं होता है। चेयरमैन साहब हैं, वो इसको डिसाइड करते हैं।
MP ہیں اور کسی عام آدمی نے یہ دھمکی نہیں دی ہے. اسمبلی کے فلور پر وہ دھمکی دے رہا تھا. تو ان کے الزامات تھے ان کو بھی حل کروایا اسمبلی پروسیڈنگ سے. اسپیکر صاحب کو رپورٹ دوں گا, وہ آپ سب کے سامنے آ جائے گی. سیف سٹی جو کراچی میں ڈیولپ کر رہے ہیں وہ سیف سٹی ورلڈ اسٹینڈرڈ کی سیف سٹی ہوگی. لاہور میں یوم عاشور کے مرکزی جلوس روایتی راستوں سے پر رواں دواں ہیں. کچھ دیر بعد بھاٹی گیٹ پر نماز مغربین ادا کی جائے گی. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے یار محمد سے. بتائیے گا یار محمد. بالکل جی, یوم عاشور کا مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے. رات کو جلوس نثار حویلی سے برآمد ہوا تھا اور اس وقت اندرون شہر کی گلیوں کے اندر ہے جلوس, اور کچھ دیر بعد بھاٹی چوک پر نماز مغربین ادا کی جائے گی, جس کے بعد کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر جلوس اختتام پذیر ہوگا. اور اس وقت یہ صورتحال ہے کہ مختلف پوائنٹس پر نیاز جو ہے وہ عزاداروں کو فراہم کی جا رہی ہے تاکہ وہ اپنی بھوک کو بھی مٹا سکیں, اور گرمی سے بچنے کے لیے لیمو پانی کی مختلف سبیلیں جو ہیں وہ دکھائی دے رہی ہیں. کراچی کا جلوس اپنے روایتی راستوں پر رواں دواں, سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں. اس وقت ہمارے نمائندے چاند نواب AIG کے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں. یوم عاشور پر ایڈیشنل IG کراچی صبح سے ہی جلوس کی نگرانی کر رہے ہیں اور پورے شہر کی, لیکن مرکزی جلوس جو نشتر پارک سے برآمد ہوا اب اپنے آخری مراحل میں حسین ایرانیہ کھالہ پہ اختتام پذیر ہوگا. بہت شکریہ آزاد بھائی, کیسا دیکھ رہے ہو؟ بالکل امن سے ہوا ہے اور اچھے انتظام کے تحت ہوا ہے, کہیں پہ بھی کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا اور یہ خیر خیریت سے اختتام پذیر ہوگا. شام غریبہ ہے اس کے بعد کیا انتظام؟ جی وہ سارے کے سارے ہمارا انتظام تو لگا رہے گا, کیونکہ یہاں پہ بھی شام غریبہ ہوگی اور مختلف جگہوں پہ بھی مجالس ہوں گی, ہم کور کرتے رہیں گے سارا. اور اس کے بعد وہ تعزیے ہوں گے جو کہ نٹی چٹی پہ جا کے اختتام پذیر ہوں گے. جی ایڈیشنل IG صاحب کا کہنا ہے کہ جو تعزیے نکلیں گے ان کے لیے بھی سیکیورٹی کے لیے پلان تیار کیا ہوا ہے. جی فیصل آباد میں یوم عاشور کے مرکزی جلوس میں مختلف علاقوں سے لائے گئے 100 سے زائد تعزیے شامل ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے اپنے نمائندے قمر زمان سے. قمر بتائیے گا. بعد میں جو مرکزی جلوس ہے یوم عاشور کا مرکزی امام بارگاہ خانہ شبیر سے جو نکلتا ہے, اس میں ہر سال فیصل آباد کے قرب و جوار سے 100 سے زائد چھوٹے جلوس شامل ہوتے ہیں, اور جلوسوں کے ساتھ تعزیے جو ہیں وہ لازمی جو ہیں وہ اس میں شامل ہوتے ہیں, جن میں حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تابوت ہے, حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھولا ہوتا ہے, اس کے علاوہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کا علم اور حضرت علی اکبر رضی اللہ کا تابوت ہوتا ہے. یہاں جو عزادار شامل ہوتے ہیں جلوسوں میں انتہائی عقیدت احترام کے ساتھ. شہداء ہیں جن کے یہ تعزیے بنائے جاتے ہیں, ان کو خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں. ساہیوال میں ذوالجناح کا جلوس روایتی راستوں پر گامزن ہے. گزرگاہوں پر عزاداروں کے لیے لنگر اور سبیلوں کا اہتمام کیا گیا ہے. مزید بتائیں گے ساہیوال سے نمائندہ ARY نعیم شیخ. ساہیوال میں ذوالجناح کا مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے. میرے پاس اس وقت پارلیمانی سیکرٹری فارسٹ افیئرز ملک قاسم ندیم موجود ہے. ذیلی انتظامیہ کی طرف سے جتنے بھی SOPs ہیں میڈم CM کے بنائے گئے, جیسے پانی کی سبیلیں ہیں, شاور گنز ہیں, تاکہ کیونکہ گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے تو وہ سارے انتظامات بخوبی یہاں پہ کیے گئے ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ احسن طریقے سے یہ دن اب تک گزرا ہے, امن و امان کے ساتھ سیکورٹی کے حوالے سے بھی. انتظامیہ کی جانب سے ذوالجناح کے عزاداران کے لیے بڑے ہی خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں, جبکہ پنجاب حکومت کے SOP کو بھی فالو کیا جا رہا ہے. کوئٹہ میں بھی یوم عاشور کا جلوس روایتی راستوں پر رواں دواں ہے. مزید جانتے ہیں بادشاہ خان چوک پر موجود عزیز الرحمان کاکڑ سے. بتائیے گا. بالکل یوم عاشوراء کے موقع پر 10ویں محرم کا جلوس اپنے روایتی راستوں پر رواں دواں ہے. راستے میں درجنوں سبیلیں لگائی گئی ہیں, مگر غدیر علی اپنے مشکیزے کے ہمراہ یہاں پر بادشاہ خان چوک پر موجود ہوتا ہے اور ہر آنے والے دستے کو اپنے مشکیزے سے پانی پلاتا ہے. کیسا خیال ہے کہ چلو مشکیزے اس لوگوں کو پانی پلائے؟ جی یہ کربلا کی یاد میں. کتنے سالوں سے پلا رہے ہیں؟ تقریباً 4 سالوں کا. جی بالکل, جیسے آپ نے سنا غدیر علی کا یہ کہنا ہے کہ یاد کربلا میں وہ صبح سے لے کر رات تک ہر عزادار کو کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ مشکیزے سے پانی پلایا جائے. سیکورٹی کی اگر بات کریں تو سیکورٹی کے کافی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. پولیس, FCI اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ساتھ جو جلوس کے وہ فضائی نگرانی بھی کی جا رہی ہے.